IMF की जानिब से कर्ज प्रोग्राम की बहाली का मामला मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक्स एंड फाइनेंशियल पॉलिसी का मुसवदा मौसूल हो गया। ऐसा बताना है वज़ीर ख़जाना का। पाकिस्तान 7वें और 8वें जायजे को इकट्ठा कर सकेगा। IMF की जानिब से कर्ज प्रोग्राम की बहाली का ये मामला है और वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल की जानिब से ये ट्वीट किया गया। अपने ट्विटर पैगाम में उनकी जानिब से कहा गया है कि मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक्स एंड फाइनेंशियल पॉलिसी का मुसवदा मौसूल हो गया है। पाकिस्तान 7वें और 8वें जायजे को इकट्ठा कर सकेगा। IMF की जानिब से कर्ज प्रोग्राम की बहाली का ये मामला है। वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल की जानिब से कुछ ही देर कबल ये ट्वीट किया गया और उनका ये कहना है कि मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक्स एंड फाइनेंशियल पॉलिसी का मुसवदा मौसूल हो गया है। पाकिस्तान 7वें और 8वें जायजे को इकट्ठा कर सकेगा। मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक्स एंड फाइनेंशियल पॉलिसी का मुसवदा मौसूल हो गया है। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ बिजली की तलब भी बढ़ गई है। तलब बढ़ने से बिजली का शॉर्टफॉल 7,500 मेगावाट तक पहुंच गया। बिजली की तलब 29,200 मेगावाट, पैदावार 21,700 मेगावाट है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में 16 घंटे तक लोड शेडिंग की जा रही है। तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ अलीम मलिक से। अलीम बताइएगा। जी, जैसे जैसे आज चूँकि गर्मी की शिद्दत में ज़्यादा इजाफा हुआ है गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत, तो आज बिजली का शॉर्टफॉल है वो भी ज़्यादा हो गया है। और अभी चूँकि दिन का आगाज़ है तो अभी से बिजली का जो शॉर्टफॉल है वो 7,500 मेगावाट से पहुँच चुका है। और ज़रूरी खर्चा ज़ाहिर किया जा रहा है कि दिन के जैसे जैसे गुजरता जाएगा तो इसमें इजाफा होगा। इस वक्त बिजली की जो मजमूई पैदावार है वो 21,700 मेगावाट, जबकि जो बिजली की जो तलब है वो 29,000 मेगावाट से ज़्यादा हो चुकी है, जिसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो 16 घंटे तक की लोड शेडिंग की जा रही है। शहरी इलाकों में बिजली बंदिश का दौरानिया जो है 12 घंटे तक है, जबकि देहात में इससे ज़्यादा है। इसके साथ साथ इसमें चूँकि शिद्दत इसलिए भी है, हमारा शॉर्टफॉल इसलिए बढ़ रहा है कि जो बिजली की पैदावार है वो हमारी तलब के हिसाब से बढ़ नहीं रही है और हमें फ्यूल की फराहमी में अभी भी मुश्किलात हैं। और गुज़श्ता रोज़ नेत्र समाज में भी ये बात बताई गई थी कि जुलाई के लिए हमारे जो शेड्यूल कार्गोज हैं वो नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से जो है ये सिलसिला मजीद जो है इसमें संगीन हो सकता है। तो इस हवाले से आज हमारा जो शॉर्टफॉल है वो 7,500 मेगावाट तक पहुंच चुका है और ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि दिन के मजीद जैसे जैसे गर्मी की शिद्दत में इजाफा होगा तो शॉर्टफॉल की शिद्दत में भी मजीद इजाफा होगा। जी अलीम अली, बहुत शुक्रिया। कराची माड़ीपुर रोड पर गुज़िश्ता रोज से बिजली बंदिश के खिलाफ एहतजाज। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम। के इलेक्ट्रिक हुकाम या वज़ीर आला से बातचीत तक मुज़ाहिरा ख़त्म नहीं होगा, मुजाहिरीन का ये कहना है। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है जानेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ शुएब बुखारी से। शुएब बताइएगा इस सूरत हाल से मुतालिक। आज बिल्कुल माड़ीपुर में तो एहतजाज जारी है, ताहम शहर भर की जो सड़कें हैं जो कि माड़ीपुर की तरफ जाती हैं वो मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद हैं, चूँकि हैवी ट्रैफिक जो है वो कल रात से लेकर यहाँ पर जमा हुआ है। मेरे अक्का में आप देख सकते हैं कि हैवी ट्रैफिक की बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़े बड़े ट्रॉलर्स और माल उठाने वाले बड़े ट्रैक्टर्स और इसके साथ साथ बड़े जो कंटेनर्स हैं वो तक यहाँ पर मौजूद हैं और पूरी जो सड़क है वो मुअत्तल हो चुकी है। मैं इस वक्त ICA पुल पर मौजूद हूँ जहाँ पर ये ट्रैफिक मुअत्तल है। इससे माड़ीपुर अभी काफ़ी दूर है, जो कि मुकम्मल तौर पर बंद है। शहरियों को इतनी ज़्यादा शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है कि वो कहीं से ना आ सकते हैं ना कहीं जा सकते हैं। जो एहतजाज कर रहे हैं मुजाहिरीन, उनको पुलिस ने 10 मिनट का टाइम दिया था कि ये एहतजाज अब ख़त्म कर दिया जाए, बशर्ते दीगर जो है वो इसकी ज़िम्मेदारी नहीं लेंगे। 10 मिनट का टाइम दिया गया, 10 मिनट गुजर गए, लेकिन मुजाहिरीन ने जब एहतजाज ख़त्म नहीं किया, उन पर फिर लाठी चार्ज भी किया गया। लेकिन उसके बावजूद भी जो मुजाहिरीन है वो वहाँ पर जूँ के तू मौजूद हैं। उसमें ख़वातीन भी हैं, बुज़ुर्ग भी हैं, बच्चे, नौजवान सब वहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं। उनका एक मुतालबा है कि गुज़िश्ता कई घंटों से जो वो उनकी बिजली मुअत्तल है और इलाके में जो है वो बिजली की सूरत हाल शदीद ख़राब है, जिसकी वजह से जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। ताहम 20 घंटे इस वक्त तक गुजर चुके हैं। गुज़िश्ता सेपर के करीब जो है वो एहतजाज शुरू किया गया था, जो कि अब तक जो है वो एहतजाज जारी है। पुलिस, रेंजर्स और ख़वातीन पुलिस की एहलकार जो है वो वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन जो है वो मुजाहिरीन वहाँ से बिल्कुल नहीं हट रहे। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज़ भी कई इलाकों पे में जो है वो बिजली के ख़िलाफ़ अदम मौजूदगी के ख़िलाफ़ जो है वो शहर भर के मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज हुए। लेकिन चूँकि बिजली का एक संगीन बहरान है, कराची में बहुत मसला है जिस वजह से शहरी जो बिजली और पानी की वजह से एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन जो ये एहतजाज है माड़ीपुर का, इसको तकरीबन 20 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक जो है वो 20 घंटे बीत गए हैं। इलाका मकीन तहाल सरापा एहतजाज हैं। बहुत शुक्रिया आपका शुएब, तफसीलात से आगाह कर रहे थे।
شدید حبس کی کیفیت میں گھنٹوں جاری رہنے والی بدترین لوڈ شیڈنگ، اہل لاہور پر ستم ڈھانے لگی۔ بیشتر کاروبار رات 9 بجے بند کر دینے کا حربہ بھی کارگر ثابت نہ ہو سکا۔ لیسکو کو 600 سے زائد میگا واٹ کے بڑے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیے۔ شدید حبس اور بدترین لوڈ شیڈنگ کا اشتراک اہل لاہور پر ستم ڈھانے لگا۔ بیشتر کاروبار رات 9 بجے بند، اتوار کو بھی متعدد نوعیت کی دکانیں کھولنے پر پابندی، لیکن سب بے سود۔ لیسکو کی طلب 5450 میگا واٹ، لیکن صرف 4850 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں شارٹ فال 600 میگا واٹ سے بھی تجاوز کر چکا ہے۔ لائٹ کی تو اتنی پرابلم ہے سر کہ ہر گھنٹے بعد لائٹ جا رہی ہے، اور اتنی گرمی اور حبس ہے کہ بیان سے باہر ہے۔ 3 مہینے پہلے جو ہے حالات بالکل ڈیفرنٹ تھے، اب 3 مہینے کے بعد جو حالات ہیں نا یہ بالکل چینج ہے۔ یا تو عوام کو بتایا جائے نا حقیقت ہے کیا۔ بجلی کی کمی کے باعث شہر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 6 سے 7 گھنٹوں تک جا پہنچا ہے۔ اس صورتحال کی وجہ سے موسم کا مقابلہ کرنا تو مشکل ہو ہی رہا ہے، لیکن اس سے کاروبار بھی شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ بلا شبہ یہ حالات شہریوں کو سیخ پا ہونے کے ٹھوس چواس مہیا کر رہے ہیں۔ لائٹ کی وجہ سے بہت کاروبار متاثر ہوا ہے۔ کام بانا ہوتا ہے یا کر رہے ہوتے ہیں تو لائٹ چلی جاتی ہے، اس کے بعد ہم کیا کر سکتے ہیں۔ گاڑی کا کام کرانے کے لیے بیٹھا ہوں، لائٹ گئی ہوئی ہے، وہ کہتا ہے لائٹ آئے گی تو پھر کام شروع ہوگا آپ کا۔ پریشانی ہے کہ نہیں ہے؟ یہ بات ذہن میں رکھنا ہوگی کہ آنے والے دنوں کے دوران حبس کی کیفیت مزید شدید ہونے کے بھرپور امکانات موجود ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ قدرت سے مقابلہ کرنا تو ہمارے بس میں نہیں ہے، لیکن صورتحال تب زیادہ افسوسناک ہو جاتی ہے جب ہم اپنے ہی پیدا کردہ مسائل کے باعث تکلیف میں مبتلا ہونے لگتے ہیں۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ سہیل کیسر، دنیا نیوز، لاہور۔ ایم کیو ایم رکن سندھ اسمبلی کنور نوید جمیل برین ہیمریج کا شکار، طبیعت ناساز ایم کیو ایم ڈپٹی کنوینر کنور نوید جمیل کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ بتانا ہے ترجمان کا۔ کنور نوید جمیل نجی اسپتال کے آئی سی یو میں داخل ہیں اور ترجمان کی جانب سے عوام سے دعاؤں کی اپیل کی گئی ہے۔ ایم کیو ایم رکن سندھ اسمبلی کنور نوید جمیل برین ہیمریج کا شکار ہوئے ہیں اور ان کی طبیعت ناساز ہے۔ ترجمان ایم کیو ایم کی جانب سے یہ تفصیلات جاری کی گئی ہیں کہ ایم کیو ایم ڈپٹی کنوینر کنور نوید جمیل کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس وقت ان کی طبیعت کیسی ہے یہ جانیں گے بیورو چیف کراچی اسلم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسلم بتائیے گا۔ متحدہ قومی موومنٹ کے ڈپٹی کنوینر ہے، رکن سندھ اسمبلی ہے جو سندھ اسمبلی کا حلقہ 127 سے اس سے منتخب ہوئے ہیں کنور نوید جمیل۔ ان کی طبیعت انتہائی تشویشناک ہے، نجی اسپتال کے آئی سی یو وارڈ میں انہیں رکھا گیا ہے۔ ترجمان ایم کیو ایم کے مطابق گزشتہ رات بھی وہ سندھ اسمبلی کے اجلاس میں موجود تھے۔ ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے انہیں برین ہیمریج ہوا، جس کے بعد انہیں نجی اسپتال میں اب منتقل کیا گیا۔ ترجمان نے کہنا ہے کہ اس وقت ان کی حالت کے حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ تشویشناک حالت ہے۔ شہریوں سے، عوام سے یہ درخواست کی گئی ہے ایم کیو ایم کی جانب سے کہ ان کے لیے دعائے صحت کی اپیل ہے، ان کے لیے دعا کی جائے۔ تو تشویشناک حالت ہے متحدہ قومی موومنٹ کے ڈپٹی کنوینر کنور نوید جمیل کی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اسلم۔ الیکشن کمیشن نے بلدیاتی الیکشن میں تمام حکومتوں سیاسی جماعتوں کو رکاوٹ قرار دے دیا ہے۔ تمام حکومتوں سیاسی جماعتوں نے بلدیاتی الیکشن میں مشکلات کھڑی کی۔ رکاوٹوں کے باوجود کنٹونمنٹ بورڈ خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کو ممکن بنایا۔ الیکشن کمیشن نے یہ موقف اپنایا ہے، سندھ بلوچستان کے پہلے مرحلے کے انتخابات کا انعقاد ممکن بنایا ہے۔ تفصیلات جانیں گے نمائندہ دنیا نیوز محسن اعجاز سے۔ جی محسن بتائیے گا۔ دیکھیے، ملک بھر کے بلدیاتی انتخابات میں انعقاد میں رکاوٹ کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے رپورٹ جاری کر دی گئی ہے اور الیکشن کمیشن نے ان بلدیاتی انتخابات کے انعقاد میں تمام جماعتوں کو رکاوٹ قرار دیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی رپورٹ کے مطابق تمام حکومتوں اور سیاسی جماعتوں نے بلدیاتی انتخابات میں مشکلات کھڑی کی اور تمام تر مشکلات اور رکاوٹوں کے باوجود الیکشن کمیشن نے کینٹونمنٹ بورڈ خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کو ممکن بنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ سندھ اور بلوچستان کے پہلے مرحلے کے انتخابات کی مشکلات اور تمام تر رکاوٹوں کے باوجود وہاں پر بھی انتخابات کو ممکن بنایا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق سندھ بلدیاتی انتخابات میں ناخوشگوار واقعات پر آئی جی سندھ سے 3 دن میں رپورٹ بھی طلب کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے صوبائی الیکشن کمشنر سندھ سے بھی پولنگ عملے کی غیر موجودگی اور بیلٹ پیپر سے متعلق جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں اس پر بھی رپورٹ طلب کی گئی ہے، جبکہ رکن سندھ اسمبلی ہری رام کے بیٹے کی جانب سے خاتون پریزائڈنگ افسر کو ہراساں کیے جانے کے معاملے پر بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ایک تفصیلی رپورٹ مانگی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پی کے ساتھ سوات کے ضمنی انتخابات کی طرح پنجاب کے 20 حلقوں میں جو ضمنی الیکشن کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انتظامات کر رکھے ہیں اور الیکشن کمیشن پنجاب ضمنی الیکشن کے حوالے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ
جلد اجلاس بھی کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو فائرنگ کے واقعات ہوئے PP-167 لاہور میں, اس پر بھی الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا, اور اس کے ساتھ ساتھ اس معاملے پر ایک 3 رکنی انکوائری کمیٹی بھی بنائی گئی جس سے 10 دنوں میں رپورٹ مانگی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے اس رپورٹ میں 2015 میں ہونے والے بلدیاتی الیکشن میں جو ناخوشگوار واقعات پیش آئے تھے اس کا کمپیریزن بھی پیش کیا ہے, اور حالیہ جو انتخابات ہوئے ہیں ان میں 2 اموات جبکہ 2015 میں اموات کی تعداد 15 تھی. اس کے ساتھ ساتھ حالیہ بلدیاتی انتخابات کے دوران 8 افراد زخمی جبکہ 2015 میں زخمیوں کی تعداد 25 تھی. ان جو اس وقت ریسنٹلی الیکشن ہوئے ہیں لوکل گورنمنٹ ان میں 10 پرتشدد واقعات جبکہ 2015 میں 13 ایسے واقعات ہوئے تھے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس رپورٹ کے مطابق جو کمپیریزن کیا گیا ہے اس میں جو حالیہ بلدیاتی انتخابات ہیں یہ گزشتہ بلدیاتی انتخابات سے قدرے بہتر تھے. جی بہت شکریہ محسن, آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا. تحریک انصاف ملک کو تباہی کے دہانے پر چھوڑ کر گئی. عالمی سطح پر گیس کی قیمتیں بڑھ گئیں, گیس کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. ممکن ہے جولائی میں لوڈ شیڈنگ بڑھ جائے, عوام کو مشکلات سے نکال کر دکھائیں گے اور 14 ماہ میں حقیقی تبدیلی لائیں گے. وزیر اعظم ارکان اسمبلی کو عشائیے سے خطاب کر رہے تھے. پاکستان جس کو پچھلی حکومت نے بینک کرپسی دیوالیہ پن کے کنارے پہنچا دیا تھا, الحمدللہ پاکستان دیوالیہ پن ہونے سے اب بچ چکا ہے. IMF سے انشاءاللہ جو معاہدہ ہے وہ بہت جلد ہونے والا ہے. بہت کڑی شرائط رکھی انہوں نے, بے پناہ کڑی شرائط رکھی, لیکن جو پچھلی حکومت نے مان کر اس کی دھجیاں اڑائیں. دنیا میں گیس اور تیل کی بے پناہ قیمتیں بڑھ چکی ہیں, اس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں, لیکن عین ممکن ہے کہ لوڈ شیڈنگ کچھ دنوں کے لیے جولائی میں بڑھے. جولائی سے انشاءاللہ افغانستان سے کوئلہ آہستہ آہستہ آنا شروع ہو جائے گا, اور اس طرح پاکستان کے سالانہ $2 ارب بچیں گے. روپوں میں یہ کوئلہ خریدیں گے, روپے ڈالر خرچ نہیں ہوگا. بہت مشکل مراحل ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم مل کر ہم نہ صرف اس کا مقابلہ کر رہے ہیں بلکہ ان مسائل کو, مشکلات کو حل کر کے ہم انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو خوشحالی کی طرف قدم بڑھائیں گے, جس میں وقت لگے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ ہم دن رات محنت کریں. وزیر اعظم شہباز شریف نے عالمی منڈی میں کوئلے کی بڑھتی ہوئی قیمت پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. قیمتی زر مبادلہ بچانے کے لیے افغانستان سے اعلیٰ کوالٹی کا کوئلہ ڈالرز کے بجائے روپوں میں درآمد کرنے کی منظوری دے دی ہے. وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں افغانستان سے درآمد کوئلے کی نقل و حمل کا نظام بہتر بنانے کا جائزہ لیا گیا. وزیر اعظم نے عالمی منڈی میں کوئلے کی بڑھتی ہوئی قیمت کو ملک کے کول پاور پلانٹ سے مہنگی بجلی پیدا کرنے کا بنیادی سبب قرار دیا. وزیر اعظم کو بتایا گیا ابتدائی طور پر صرف ساہیوال اور ہب پاور پلانٹ کے لیے کوئلے کے افغانستان سے درآمد سے $2 ارب 20 کروڑ کی بچت ہوگی. کینیڈین پارلیمنٹ میں پاکستانی اداروں سے متعلق عرضہ سرائی پر قومی اسمبلی میں شدید رد عمل. خواجہ آصف نے کہا, ہر ملک کی پارلیمان کا احترام کرتے ہیں, ہمارے اداروں کے سربراہان کو نشانہ بنایا جائے گا تو ری ایکشن بھی آئے گا. PTI حکومت کو آئینی طریقے سے ہٹایا گیا. عمران خان نفرت کے پیامبر بن گئے ہیں. تمام اداروں کو مخالفین کے خلاف استعمال کیا. بیرون ملک کسی نے امریکہ, کسی نے ملکہ برطانیہ سے وفاداری کا حلف اٹھا رکھا ہے. جو اسلامی فوبیا ہے, لیڈنگ کنٹری ہے کینیڈا G7 کنٹریز میں. پرائم منسٹر جو ہیں وہ مسلمانوں کے لیے نہایت نیک جذبات رکھتے ہیں, وہاں کی حکومت بھی نیک جذبات رکھتی ہے, لیکن ان کا ایک پارلیمنٹ کا ممبر اٹھ کے جب ہماری ایک انسٹیٹیوشن کو اٹیک کرتا ہے تو میرا خیال ہے کہ ہمیں جواب دینا جو ہے ہمارا بنتا ہے اور ہم پہ لازم آتا ہے. لیکن یہ کرٹیسزم جو ہے یہ کینیڈین گورنمنٹ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا. ہمارے یہاں پہ ایک آئینی طریقے سے حکومت کو جو ہے وہ ریموو کیا گیا. ہمارے ادارے اور ہمارے ادارے کے سربراہ جو ہیں ان کو جب ڈریگ کیا جائے گا تو ایک ڈیفینیٹلی ری ایکشن آئے گا. ہمارے ملک میں ہو سکتا ہے جمہوریت جو ہے وہ پرفیکٹ نہ ہو, ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں. 9/11 کے ملزموں میں پاکستانی نہیں تھا, نہ کوئی افغانی تھا, لیکن ہم اس جنگ میں بھی اعلیٰ کار بنے. اس وقت کسی کا ضمیر جو ہے وہ ویسٹرن کنٹری کے کسی پارلیمنٹ میں ضمیر نہ کسی کا جاگا. عمران خان جو ہے نفرت کا پیامبر ہے.
इस शख्स ने हमारे माशरे में लकीरें खींच दी। ये जो एक इंप्रेशन हमारा क्रिएट हो रहा है कि हमारे चीफ ऑफ स्टाफ की ज़ात को जो है टारगेट किया जा रहा है, यहाँ से लोग इमरान खान एंड कंपनी जो है पाकिस्तान पे, पाकिस्तान के अदारों पे, पाकिस्तान के चीफ ऑफ स्टाफ के ऊपर अटैक करवा रहा है। किसी ने यूएसए की हुकूमत के साथ कसम खाई हुई है, हल्फ दिया हुआ है, किसी ने बरतानिया की मलका के साथ वफादारी का हल्फ दिया हुआ है। ये डिवाइडेड लॉयल्टीज हैं। मैं उनके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मुल्क को नुकसान ना पहुंचाएं। जिस धरती ने उनको जन्म दिया उनको उसको नुकसान ना पहुंचाएं। लाहौर हाई कोर्ट से खबर है कि हमजा शहबाज के इलेक्शन और हल्फ के खिलाफ अपीलों की समाअत केस को 12 बजे तक मुलतवी कर रहे हैं। केस का फैसला आज ही करना चाहते हैं। अदालत की जानिब से ये रिमार्क सामने आए हैं। तहरीक इंसाफ और पंजाब हुकूमत के वकील 12 बजे हिदायत लेकर पेश हों, मुआविनत करें अगर हम इजलास दोबारा 16 अप्रैल की तारीख पर ले जाएं। अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स भी सामने आए, मुआविनत करें अगर पोलिंग दोबारा हो तो बहरान से कैसे बचा जा सकता है। ऐसी सूरत में पोलिंग वही प्रिजाइडिंग अफसर कराए जिसने 16 तारीख को कराई है। तफसीलात जानेंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहम्मद अशफाक से। जी मोहम्मद अशफाक। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सदाकत अली खान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने शहबाज शरीफ के हल्फ के खिलाफ और इसके साथ साथ स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से हल्फ लेने से मुतल्लिक दायर अपीलों पर समाअत की है। और इस मामले पर जस्टिस सदाकत अली खान ने रिमार्क दिए कि इस फुल बेंच में गवर्नर के इख्तियारात के खिलाफ और दीगर केसेस भी आए हैं, आपको 10 मिनट दे रहे हैं, दलाइल मुकम्मल करें। अदालत ने हमजा शहबाज के वकील को हिदायत की। जस्टिस सदाकत अली खान ने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से दलाइल दें, हमने इस केस को फौरी तौर पर सुनना है। जिस पर हमजा शहबाज के वकील ने कहा कि मुझे दलाइल के लिए 1 घंटा चाहिए। जस्टिस सदाकत ने कहा कि अदालत 11:30 बजे तक दलाइल मुकम्मल करवाना चाहती है। हमजा शहबाज के वकील ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट बार ने पिटीशन दायर की। 14 अप्रैल को तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आला के इलेक्शन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया और आपने जिस हवाले से दलाइल देने की हिदायत की है वो पेपर बॉक्स में नहीं लाया। इस मौके पर अदालत ने कहा कि आपको दलाइल के लिए 7 रोज का वक्त दिया था। हमजा शहबाज के वकील ने कहा कि फिर सुप्रीम कोर्ट में सदर पाकिस्तान ने आर्टिकल 63 की तशरीह के लिए रेफरेंस दायर कर दिया। जी मोहम्मद अशफाक, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। और अब आपको इस्लामाबाद कन्वेंशन बराह रास्त लिए चलते हैं। टर्न अराउंड कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है और इस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ भी मौजूद हैं और वो अपनी नशिस्त पर विराजमान हैं। प्लानिंग, डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव्स, आई एम सैयद ज़फ़र अली शाह, the Secretary of this division, and I welcome you all to the Turn Around Pakistan Conference in Islamabad. Ladies and gentlemen and excellencies, we will formally start our proceedings with the recitation of the Holy Quran. This will be followed by Naat. So I invite for the recitation Qari Ibrahim Hussain Saab, and then Naat will be presented by Ali Raza Saab. Recitation, please. इस्लामाबाद टर्न अराउंड कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है इस्लामाबाद कन्वेंशन सेंटर में और ये मनाजिर इस वक्त दुनिया न्यूज़ की टीवी स्क्रीन पर बराह रास्त मुलाहिज़ा किए जा सकते हैं। इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं और जैसे ही वज़ीर आज़म इस तकरीब से इस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे अपने नाज़रीन को एक बार फिर से लिए चलेंगे। आगे बढ़ेंगे। पीटीआई रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है कि उनकी जमात भरपूर अंदाज से इलेक्शन लड़ेगी। हुकूमत ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है लेकिन वो इनका सामना करने को तैयार हैं। जबकि हमाद अजहर ने कहा कि पंजाब को पुलिस स्टेट बनाया जा रहा है, अगर आला अदलिया ने इसका नोटिस ना लिया तो हालात ख़राब हो जाएंगे। वो लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी पूरी कोशिश है कि जितनी क़यादत है उसको इतना ज़्यादा मसरूफ़ रखें लाहौर के अंदर कि वो इलेक्शन का काम ना कर सकें। लेकिन मैं ये बताना चाहती हूँ हुकूमत को कि आप बिल्कुल जो मर्ज़ी कर लें, जितने मर्ज़ी होछे हथकंडे आप कर लें, हम इंशाल्लाह सारे तैयार हैं और इलेक्शन हम भरपूर तरीके से लड़ेंगे। किसी तरीके से भी हमने आप लोगों को किसी किस्म की धांधली नहीं करनी देनी। जो दहशतगर्दी की अदालत के बाहर जो हो रहा है और जिस तरह इन अदालतों को इस्तेमाल किया जा रहा है, कानून और आइन को इस्तेमाल किया जा रहा है हकूक़ को ज़ब्त करने के लिए सियासी वर्कर्स के, हम ये पुलिस फाशिस्ट स्टेट की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। और अगर आला अदलिया ने इसका जल्दी नोटिस ना लिया तो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हमेशा के लिए
یہ پولیس فاشسٹ اسٹیٹ کی بنیاد جو ہے یہ ملک میں ڈل جائے گی، اور آئندہ کوئی بھی پارٹی جو ہے وہ جمہوری طور پہ اور آئینی طور پہ اس طرح احتجاج نہیں کر سکے گی۔ ٹرن اراؤنڈ پاکستان کانفرنس سے احسن اقبال خطاب کر رہے ہیں۔ پاکستان اسی رفتار سے چلتا رہا تو 2030 تک ٹاپ 20 اکانومیز میں شامل ہوگا، گویا کہ G20 کا رکن ہوگا۔ لیکن پھر 2018 میں وہ پالیسیز تبدیل ہوئیں اور ہم کسی اور سمت میں چلے گئے، اور وہ ڈسکنٹینیوٹی آف پالیسی ہمیں کتنی مہنگی پڑی ہے اس بارے میں مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج جب میں دوبارہ آپ کی قیادت میں وزارت منصوبہ بندی میں آیا ہوں تو پاکستان کا ڈیولپمنٹ بجٹ جو 1000 ارب چھوڑا تھا وہ 550 پہ ورثے میں ملا، جبکہ 4 سالوں میں گمان یہ تھا کہ وہ 2000 ارب ہو چکا ہوگا۔ اور معیشت کی یہ حالت ہے کہ آخری کوارٹر میں اپریل، مئی اور جون میں وزارت خزانہ انکار کر چکی تھی کہ ہم ترقیاتی بجٹ کی قسط ریلیز نہیں کریں گے۔ دیر واز زیرو ریلیز فار ڈیولپمنٹ بجٹ ان دا لاسٹ کوارٹر، دیٹ ہیز نیور ہیپنڈ ان 75 ایئرس۔ So this is where we are again starting our journey from. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو راستہ جرت کا اختیار کیا ہے، آپ کے پاس بھی 2 راستے تھے، یا پولیٹیکل ایکسپیڈینسی کا راستہ اختیار کرتے، یا ملک اور قوم اور معیشت کو بچانے کے لیے ذمہ داری کا راستہ اختیار کرتے۔ ہمیں فخر ہے کہ آپ کی قیادت میں ہم نے وہ راستہ چنا ہے جو پاکستان کو دوبارہ اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کا راستہ ہے۔ آج آپ کی ویژن اور رہنمائی میں ان حالات میں بھی ہم نے جو ترجیحات ملک کے ترقیاتی سفر کے لیے طے کی ہیں، بلا شبہ اس میں سب سے پہلا رہنما اصول یہ ہے کہ ہم نے کورونا کی ممکنہ چھٹی لہر، ملک بھر میں کورونا کیسز میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ NIH کے مطابق 333 نئے کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ کورونا مثبت کیسز کی شرح 2.42 ریکارڈ کی گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 13,759 ٹیسٹ کیے گئے۔ 85 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں آج موسم خشک رہے گا۔ سندھ اور جنوبی پنجاب میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق آج پنجاب کے مختلف علاقوں میں موسم شدید گرم مرطوب رہے گا۔ سندھ میں بھی گرمی کی شدت برقرار رہے گی۔ موئن چدوڑ میں درجہ حرارت 48، دادو اور نواب شاہ میں 47 تک جانے کی پیشگوئی ہے۔ بلوچستان میں سبی نوکنڈی میں بھی موسم شدید گرم رہنے کی توقع ہے۔ بھارتی حکومت کی ایما پر دلی پولیس نے پیغمبر اسلام سے متعلق متنازع بیان کو منظر-عام پر لانے والے صحافی محمد زبیر کو توہین مذہب اور اشتعال انگیزی کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ دلی پولیس کا کہنا ہے کہ محمد زبیر پر مذہبی جذبات مجروح کرنے کا الزام ہے۔ محمد زبیر نے گزشتہ دنوں بھارتیہ جنتا پارٹی کے سابق ترجمان نوپور شرما کی جانب سے ایک ٹی وی پروگرام میں پیغمبر اسلام کے بارے میں نازیبا بیانات کو منظر-عام پر لایا تھا۔ صحافی پرتیک سنہا نے ٹویٹر پر بتایا کہ محمد زبیر کو 2 سال پرانے کیس میں بلایا گیا تھا اور فوری طور پر نیا کیس بنا کر انہیں گرفتار کیا گیا۔ کانگریس رہنما ششی تھرور نے محمد زبیر کی گرفتاری کو سچ پر حملہ قرار دیا۔